मैंने कहा मेरा पेमेंट क्या बना यार। ਕਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਪੇਮੈਂਟ ਦੀ ਭੈਣ ਪੁੱਤਰਾ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਦੇਣ ਦਿਆ ਸੀ ਨਾ ਤਾਰ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਭੈਣ ਨੂੰ ਮਾਰਾਂਗੇ ਪੁੱਤਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਬਾਹ ਬਾਹ ਕੇ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢੀ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਾਂਗੇ ਪੁੱਤਰਾ गाली दो मेरे पेमेंट मांग रहा हूँ ठीक है। ਉਹ ਭੈਣ ਦਾ ਪੁੱਤ ਮੇਰਾ ਭਾਈ मेरी बात सुनो, ਚੱਲ जिस तरह आप ਪੁੱਤਰਾ ਉਹ ਤੇਰੀ ਬਾਹਰ ਵੀਡੀਓ ਗਾ ਉਹ ਤੇਰੀ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ जी मुर्तज़ा साहब, मेरे पास काशिफ ज़मीर की एक और रिकॉर्डिंग भी है जिसपे काशिफ ज़मीर मुझसे कह रहा है कि दोस्त मोहम्मद में 18 लाख रुपए जुए में हार गया हूँ। टिकटॉकर काशिफ ज़मीर ने CTD के एहलकार को चूना लगा दिया। टिकटॉकर काशिफ ज़मीर को मैसेज किया और उसके बाद इनकी आपस में दुआ सलाम शुरू हो जाती है। फिर जो है वो बार बार इसको इंसिस्ट करता है कि आप जो है ना वो इटली का मेरे से वीज़ा ले लें। पहले जो है ये 9 लाख रुपए देते हैं और उसके बाद फिर लाहौर में आकर ये 10 लाख रुपए और देते हैं और इसके साथ साथ जो है वो ये कहते हैं कि जनाब मैं जो है वो एक होटल में रहा और ये टिकटॉकर काशिफ ज़मीर का मैं इंतज़ार करता रहा लेकिन ये बंदा मेरी कॉल ना उठा। टिकटॉकर काशिफ ज़मीर ने CTD के एहलकार को चूना लगा दिया। जनाब इटली का वीज़ा उनको बताया जाता है कि हमारे पास इटली के वीज़े मौजूद हैं, आप मेहरबानी करके जो है वो हमसे इटली का वीज़ा ले लें और 19,40,000 रुपये हमें दे दें और आपको जो है 1 महीने के अंदर अंदर जो है आपको वीज़ा मिल जाएगा। जनाब CTD का एहलकार सामने आ चुका है और उसने कहा कि जनाब मेरे पास जो है वो इसका राब्ता कैसे हुआ। जनाब इसने कहा कि मैंने टिकटॉक के ऊपर इसके साथ राब्ता किया काशिफ ज़मीर के साथ। जब काशिफ ज़मीर के साथ मैंने राब्ता किया तो वहाँ से हमारी दोस्ती हुई और मैं इसका जो है वो फैन बन गया। मैं इससे जो है मैं इसके जो स्टाइल था मैं उसके ऊपर फिदा हो गया और ये स्टाइल जो है इस बंदे को ले डूबा। अब स्टोरी क्या है, FIR क्या है, ये सारी चीजें मैं आपको बताता जाता हूँ। जनाब ये बंदा जो CTD का जो एहलकार है ये कराची का है और कराची में बैठकर इस बंदे ने टिकटॉकर काशिफ ज़मीर को मैसेज किया और उसके बाद इनकी आपस में दुआ सलाम शुरू हो जाती है। जनाब दुआ सलाम शुरू होती है तो फिर कॉल पे टिकटॉकर काशिफ ज़मीर कहता है कि जनाब मेरे पास इटली का वीज़े जो है वो मौजूद हैं, अगर आपने इटली का वीज़ा लेना है तो मुझे बताएं। तो ये CTD का जो एहलकार है ये कहता है कि नहीं जी मेरे पास मेरी तो नौकरी है, मैं नौकरी छोड़कर कहाँ जा सकता हूँ। तो फिर जो है वो बार बार इसको इंसिस्ट करता है कि आप जो है ना वो इटली का मेरे से वीज़ा ले लें। जनाब उसके बाद जो है इटली के वीज़े के लिए बातचीत होना शुरू हो जाती है और बातचीत जब शुरू होती है तो पहले जो है ये 9 लाख रुपए देते हैं और उसके बाद फिर लाहौर में आकर ये 10 लाख रुपए और देते हैं और इसके साथ साथ जो है वो ये कहते हैं कि जनाब मैं जो है वो एक होटल में रहा और ये टिकटॉकर काशिफ ज़मीर का मैं इंतज़ार करता रहा लेकिन ये बंदा मेरी कॉल ना उठाया और फिर मैं जब भी इससे जो है वो बात करूं या किसी नंबर से कॉल करूं तो ये बंदा मेरी कॉल भी नहीं उठाता था। ये कहना है जी CCD का जो एहलकार है उसका ये कहना है। और मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊं कि मुकदमा कराची का बनता है लेकिन ये लाहौर में क्यों बनाया गया मुकदमा। अब ये जो CTD का जो एहलकार है ये कह रहा है कि जनाब मुकदमा मेरा लाहौर का इस वजह से बनता है कि मैंने पेमेंट जो है यहाँ पर की, वकूआ यहाँ पर हुआ। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये मुकदमा तो वहाँ पर चलो बनाया गया लेकिन ये जो CTD का जो एहलकार है इसको भी थोड़ा सा जो है वो रिलीफ इस वजह से दिया गया क्योंकि DIG साहब जो हैं वो आजकल बड़े सख्त हैं और वो जो है वो किसी को नहीं छोड़ते और उन्होंने ये कहा कि जनाब इस एप्लीकेशन के ऊपर जो है वो इनको बुलाया गया, इनकी इंक्वायरी की गई और उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि आप पर्चा दें। अब टिकटॉकर काशिफ ज़मीर साहब जो है वो अभी तक तो है वो ना गिरफ्तार हुए हैं ना इस तरह की कोई डेवलपमेंट अभी तक कोई सामने नहीं आई। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि यहाँ पर ये जो स्टोरी आपने सुनी है ये एक साइडेड स्टोरी है, वन साइडेड स्टोरी है और ये वन साइडेड स्टोरी सुन के ना हम खुद भी जो है परेशान हो गए कि जनाब ये ऐसे कैसे हो सकता है। जनाब अब मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि सोशल मीडिया पर जितने भी ये इन्फ्लुएंसर्स होते हैं या टिकटॉकर्स होते हैं ये लोगों को जो है ना इनका फेम जो है वो नज़र आता है और फिर लोग जो है इनको पैसा इस वजह से दे देते हैं कि यार ये कहाँ भाग सकता है, ये कहीं नहीं जाएगा। तो फिर उसके बाद ये जो है ना पैसा दे देते हैं। अब पैसा जब दे देते हैं तो फिर
بعد میں ان کی کالز وغیرہ بھی نہیں اٹھائی جاتی اور یہ ساری چیزیں نہیں کی جاتی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کافی سارے لوگ یہ پوچھ رہے تھے کہ سی ٹی ڈی کا جو اہلکار ہے اس کے پاس 20 لاکھ روپیہ کہاں سے موجود ہے، اس کے پاس 20 لاکھ روپیہ کہاں سے آیا اور اس نے اس کو کیوں دیا، اور بھی ویزے کے جو ہے نا وہ کنسلٹنٹ ہیں وہاں سے یہ کروا لیتا، اس نے کاشف ضمیر کو کیوں دیا۔ بھائی بات سیدھی سی ہے، لوگ جو ہے اس طرح کے چہروں کو جب دیکھتے ہیں تو وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ کہیں نہیں جانے والا، پیسہ ادھر ہی ہے، پیسہ جو ہے وہ سیف ہے، یہ کہیں بھاگ نہیں سکتے۔ اب یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ٹک ٹاکر کاشف ضمیر کے اوپر الزامات تو لگ چکے ہیں، لیکن اب ٹک ٹاکر کاشف ضمیر صاحب جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہے۔ اب دیکھتے ہی یہ ہیں کہ یار وہ آخر گئے کہاں پر ہیں، کیا ان کی گرفتاری جو ہے وہ جلد جو ہے وہ متوقع ہو سکتی ہے۔ اور یاد رکھیے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ سوشل میڈیا پر جو ہے جتنی بھی لوگ آپ کو یہ گاڑیوں شاڑیوں اور پروٹوکول اور یہ چینز وغیرہ لیے جو ہے وہ پھر رہے ہوتے ہیں، یہ سب دھوکہ، فراڈ اور یہ سمجھ لیں کہ لوگوں کو اس طرح پھنسانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس کا حقیقت سے کوئی بھی تعلق نہیں ہوتا، اور یہ لوگ جس طریقے سے لوگوں کو پھنساتے ہیں یہ آپ کے سامنے ہے، اور یہ ٹک ٹاکر کاشف ضمیر کا جو امیج ہے یہ صحیح نہیں ہے۔ سمجھ لیں کہ لوگ اس کو جو ہے وہ اس طریقے سے جو سمجھتے ہیں کہ یہ کہ یار یہ بندہ صرف اور صرف جو ہے وہ ڈالرز وغیرہ پھینکتا ہے یا مطلب چینز وغیرہ پہنتا ہے، یہ سب کچھ یہ نقلی ہے، دھوکہ ہے۔ اور میں آپ کو ایک چیز بتاتا جاؤں کہ پنڈی کے اندر ایک شادی ہوئی تھی، اس شادی میں ٹک ٹاکر کاشف ضمیر نے نقلی ڈالر پھینکے تھے، اور یہ چیز جو ہے جب ان کو پتہ چلی شادی مالکان کو تو انہوں نے اس کا ہاتھ روک لیا، مہربانی کر کے یہ نقلی ڈالر مت پھینکے۔ یہ ڈالرز وغیرہ، یہ گولڈ کی چینیں وغیرہ، یہ آئی فون گولڈ پلیٹڈ، یہ سب فراڈ، دھوکہ، اور اس طرح جیسے اب آپ اندازہ لگائیں قانون کے رکھوالوں کو بھی جو ہے اس بندے نے نہ چھوڑا، سی سی ڈی کے جو اہلکار ہیں ان کو بھی جو ہے وہ نہ چھوڑا، اس نے ان سے بھی جو ہے 19,40,000 روپیہ لے کر جو ہے اٹلی کا ویزا دینے لگا۔ میں تو حیران ہوں کہ اس کے پاس اٹلی کا ویزا آخر کہاں سے آ گیا، اس کے اتنے زیادہ اچھے تعلق کہاں سے بن گئے اٹلی میں، اور یہ سارا فراڈ جو ہے، یہ دھوکہ جو ہے، سمجھ لیں کہ یہ طلحہ ریویو کا دوسرا بھائی ہے، اور طلحہ ریویو نے جس طریقے سے لوگوں کو کھایا یہ بھی اسی طرح کھاتا رہا اور مزے سے جو ہے وہ اپنی زندگی جو ہے انجوائے کرتا رہا۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ جتنا بھی دھوکہ ہوتا ہے، فراڈ ہوتا ہے، یہ ایک نہ ایک دن سامنے آ جاتا ہے۔ پھر جب بندہ پھنستا ہے تو پھر وہ پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے تو اس کے پاس کوئی بھی راستہ نہیں ہوتا۔ اب ٹک ٹاکر جو ہے وہ کاشف ضمیر جو ہے یہ لاہور میں رہتا ہے، آپ کو پتہ لاہور میں جتنے بھی میڈیا کے جو چینلز ہیں وہ سارے جو ہے وہ اب اس کے پیچھے ہو جائیں گے کہ جناب بتائیں جی، موقف دیں، اپنا موقف دیں، تو پھر یہ جو ہے وہ ابھی تک سامنے بھی نہیں آ رہا۔ حالانکہ جس طریقے سے وہ سی ٹی ڈی کے جو اہلکار نے یہ پوری سٹوری سنائی ہے تو یہ پوری سٹوری جو ہے وہ اس طرح نہیں ہے جس طریقے سے اس نے سنائی ہے، اس میں بھی کافی ساری جو ہے وہ چینجنگز ہوں گی، کیونکہ یہ سٹوری اس کی ہے۔ اب دوسری سائڈ پہ جب کاشف ضمیر سے انویسٹیگیٹ کیا جائے گا تو یاد رکھیے گا تو وہاں پر بھی اس کے پاس بھی ایسی باتیں ہوں گی جو کہ اس کے خلاف ہوں گی۔ یہ دونوں جو ہے وہاں پر ایک انکوائری میں یہ معاملات کو کلیئر کریں گے، اور ڈی آئی جی صاحب فیصل کمران صاحب کمال کے انسان ہیں، انہوں نے اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے، اور ٹک ٹاکر کی اگر غلطی ہوئی، کاشف ضمیر کی غلطی ہوئی، تو میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ کاشف ضمیر جو ہے وہ اندر ہوگا، اور اس کو جو ہے وہ لین دین کے معاملے میں جو ہے وہ امانت میں خیانت یا فراڈ کے کیس کے اندر جو ہے اس کو بند کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ ٹک ٹاکر کاشف ضمیر کے لیے انتہائی بری خبر ہے کہ لاہور میں مقدمہ درج ہونا، میں سمجھتا ہوں کہ اب بچت والا کوئی سین نہیں ہے۔ ٹک ٹاکر کاشف ضمیر کو یہ چیز چاہیے کہ وہ سوشل میڈیا پر سامنے لوگوں کو بتائے کہ جناب میرے اوپر کس طریقے سے یہ کیس بنایا گیا، یا میں نے پیسے لیے نہیں لیے، یہ ساری چیزیں اس کو آ کر سوشل میڈیا پر کلیئر کرنی چاہیے۔ ادروائز وہ خاموش رہے گا تو پھر جو ہے وہ لوگ بھی یہ سمجھیں کہ واقعی یہ غلط ہے، اور اگر یہ غلط ہے تو بھی آ کر جواب دے، اگر یہ صحیح ہے تو پھر بھی آ کے جواب دے۔ لیکن وقتی طور پر یہ جو ون سائیڈڈ سٹوری ہے اس کے اوپر لوگ جو ہے وہ ابھی انحصار کر رہے ہیں، یہ چیز جو ہے وہ ٹک ٹاکر کاشف ضمیر کے لیے جو ہے نا یہ بھی خطرناک ہے۔ تو دونوں سائڈ کی جو سٹوری ہے وہ بھی سننی چاہیے۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔